چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے، بھکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے۔ لوٹا کر ساری پونجی غفلت و عصیاں کی دلدل میں سہارا لینے آیا ہوں، تیرے کعبے کی آنچل میں۔ یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب، انہیں رونا نہیں آتا، سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا۔ کہاں سے لاؤں طاقت دل کی سچی ترجمانی کی، کہ کس جھنجھال میں گزری ہیں گھڑیاں زندگانی کی۔ تیرے دربار میں لایا ہوں اپنی اب زبوں حالی، تیری چوکھٹ کے لائق ہر عمل سے ہاتھ ہے خالی۔ یہ تیرا گھر، یہ تیرے مہر کا دربار ہے مولا، سراپا نور ہے، ایک محبت انوار ہے مولا۔ تیری چوکھٹ کے جو آداب ہیں میں ان سے خالی ہوں، نہیں جس کو سلیقہ مانگنے کا وہ سوالی ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے، بھکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے۔ لوٹا کر ساری پونجی غفلت و عصیاں کی دلدل میں سہارا لینے آیا ہوں، تیرے کعبے کی آنچل میں۔ یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب، انہیں رونا نہیں آتا، سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا۔ کہاں سے لاؤں طاقت دل کی سچی ترجمانی کی، کہ کس جھنجھال میں گزری ہیں گھڑیاں زندگانی کی۔ تیرے دربار میں لایا ہوں اپنی اب زبوں حالی،
का दरबार है मौला, सरापा नूर है, एक मोहब्बते अनवार है मौला। तेरी चौखट के जो आदाब हैं मैं उनसे खाली हूँ, नहीं जिसको सलीका मांगने का वो सवाली हूँ। खड़ी हैं और लोगों की कोशिश है बारिश के बावजूद के वो अपने हीरो के वो जो सफर आखिर पर रवाना होने के लिए जो है वो जा सकें, उनके जनाजे में शरीक हो सकें। और जो है यहाँ पे काफ़ी बड़ी तादाद है इस वक्त नमाज जनाजा के करीब गाड़ियों की, और लोग इस वक्त जोक जो है नमाज जनाजे की तरफ जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया इमरान मनसब खान आपका हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। मारूफ साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की नमाज जनाजा के लिए इस वक्त लोगों का जम गफ़ीर फैसल मस्जिद के अहाते में मौजूद है और इंतज़ामिया की जानिब से नज़्म ज़ब्त को बरकरार रखने के लिए मरबूत इंतजामात किए गए हैं और आला शख्सियात की आमद का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। आपको आगाह कर रहे हैं कि पाकिस्तान के मारूफ एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान आज अपने खालिक हकीकी से जा मिले हैं और इस वक्त उनका जसद खाकी फैसल मस्जिद पहुंचा दिया गया है। 3:30 बजे का वक्त दिया गया था नमाज जनाजा का और उनके नमाज जनाजा के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। इन मनाजिर में भी आप देख सकते हैं कि इस वक्त लोगों का एक जम गफ़ीर है जो फैसल मस्जिद पहुंच चुका। और नाज़िया, अभी तक भी लोग जो है वो फैसल मस्जिद की जानिब रवाना हो रहे हैं क्योंकि यकीनी तौर पर वो मोहसिन पाकिस्तान थे, कौम के हीरो हैं और कौम को उनसे बहुत मोहब्बत है। और आज हर जो मुहिब वतन पाकिस्तानी है उसकी आंख अश्कबार है और यकीनी तौर पर वो लोग जो नमाज जनाजा तक रसाई हासिल कर सकते हैं, वहां तक पहुंच सकते हैं, वो रावलपिंडी, इस्लामाबाद और मज़ाफ़ाती इलाकों से अपने हीरो को खराज अक़ीदत करने के लिए, उनकी नमाज जनाजा अदा करने के लिए फैसल मस्जिद पहुंच रहे हैं। बिल्कुल जी, और नमाज जनाजा के लिए दोपहर 3:30 बजे का वक्त दिया गया है। इस हवाले से इंतजामात भी किए गए हैं। इंतजामिया इस वक्त हमें मुकम्मल तौर पर मुतहरिक दिखाई दे रही है। एक जम्मे गफ़ीर है जो कोशिश कर रहा है कि वो नमाज जनाजा में शिरकत कर सकें, उस जगह पर पहुंच सकें जहां नमाज जनाजा अदा की जाएगी। और इसके बाद तदफीन के हवाले से ये बताया जा रहा है कि H8 इस्लामाबाद के कब्रिस्तान में उनकी तदफीन की जाएगी। बराह रास्त मनाजिर हम अपने नाज़रीन को टेलीविजन स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं। आज एक कौमी हीरो से हमारी कौम महरूम हो गई है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हम में मौजूद नहीं रहे। पूरी कौम अश्कबार है और पूरी कौम इस वक्त अफसुर्दा है। यकीनन एक बहुत बड़ा नुकसान है पाकिस्तान का और बहैसियत कौम हर पाकिस्तानी का ये एक बहुत बड़ा नुकसान है। एक ऐसा खला पैदा हुआ है जिसे पुर करना यकीनन मुमकिन नहीं है। जी नाज़िया, बिल्कुल। और अगर बात की जाए उनकी खिदमात के हवाले से तो उनकी खिदमात को ये कौम हमेशा याद रखेगी। तहकीक और साइंस के मैदान में जो उनकी खिदमात हैं बिलखुसूस वो आने वाली नस्लों के लिए मशअल राह हैं। और जिस तरह से एक अज़्म समीम और जोहद मुसलसल के साथ उन्होंने दिफा के शोबे में जो कारहाय नुमायां सर अंजाम दिए हैं उन्हें कौम जो है वो दिलो जान से सराहती है। बराह रास्त ये मनासिर उनके सफ़र आखिरत के आप इस वक्त देख सकते हैं। जसद खाकी उनका जो है फैसल मस्जिद ले जाया जा चुका है और कुछ ही मिनट बाकी हैं। 3:30 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया उनकी नमाज जनाजा अदा करने के हवाले से। और यहाँ पर लोगों का एक जम गफ़ीर है। हाई प्रोफाइल जो शख्सियात हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, तीनों सर्विस चीफ। और इसके अलावा आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी तमाम वफाकी वज़रा को मारूफ एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की नमाज जनाजा में शिरकत की खुसूसी तौर पर जो है वो हिदायत की है। यहाँ पर इस वक्त फैसल मस्जिद और उसके इतराफ़ में सिक्योरिटी के भी मरबूत इंतजाम किए गए हैं और नज़्म ज़ब्त को यकीनी बनाने के सिलसिले में तमाम इंतजाम यहाँ पर मुकम्मल हैं। 3:30 बजे उनकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी जिसके बाद उन्हें H8 के कब्रिस्तान में सपुर्द खाक किया जाएगा। अल्लाह ताला कौमी हीरो को गरीक रहमत फरमाए। आमीन सुम आमीन। बराह रास्त मनाजिर हमारे नाज़रीन अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं। ये मनाजिर हैं फैसल मस्जिद इस्लामाबाद के और आप देख सकते हैं कि इस वक्त हल्की बारिश भी शुरू हो चुकी है और लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि नमाज जनाजा में शिरकत के लिए इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। लोग आ रहे हैं और अभी भी लोगों की आमद का जो सिलसिला है वो जारी है। कुछ ही मिनट बाकी हैं। इस वक्त 3:30 बजने में 3:30 बजे का वक्त दिया गया था नमाज जनाजा के लिए और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की बेशुमार खिदमात हैं जिन खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। आज बहुत सारे लोगों की जानिब से ताज़ियती पैगामात भी दिए गए और
वो लोग जो यकीनन उनको खुद ज़ाती तौर पर जानते थे, उनकी जानिब से भी हमने देखा कि पैगामात सामने आए और गहरे दुख का इजहार किया गया, अफसोस का इजहार किया गया। एक ऐसा कौमी हीरो कि जिसे हमेशा याद रखा जाएगा, आज वो हीरो हम में मौजूद नहीं रहा। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को उनकी गिरांकदर खिदमात पर 3 सदारती अवार्ड से भी नवाजा गया। यकीनन उनकी खिदमात ऐसी हैं कि उनको अगर हम गिनना शुरू करें मनाजिर, तो उनकी एक तवील फहरिस्त है हमारे सामने। अनगिनत जो खिदमात हैं उनकी, वो हमारे मुल्क के लिए, हमारे कौम के लिए हैं। जी नाज़ी, और बिल्कुल बहसीयत इंसान में, जैसे कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने आज ट्वीट किया कि वो 1982 से उन्हें ज़ाती हैसियत से जानते हैं, तो जो लोग उनको ज़ाती हैसियत में जानते हैं उन सब ने आज उनकी वफ़ात के बाद जो तासुरात दिए हैं उनमें यही कहा है कि उन्हें बहसीयत इंसान आला अखलाक का हामिल और एक शफीक इंसान पाया। न सिर्फ अपनी पेशावराना खिदमात के हवाले से वो जाने जाते हैं, बल्कि समाजी खिदमात के हवाले से भी उनके ग्रांकदर कारहाय नुमायाँ हैं, जिनको आज इस कौम जो है वो ये कौम जो है उनको बड़ी कदर की निगाह से देखती है। और उनका जो मिशन है, ख़ास तौर पर जो उनकी शख्सियत और उनकी तालीमात जो हैं, उसकी अगर बात की जाए तो यकीनी तौर पर वो नौजवानों के लिए बड़ी मशअला रहा है। किस हद तक उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात फेस की और किस अज़्म समीम के साथ वो इन मुश्किलात के खिलाफ डटे रहे, और बिल आखिर अल्लाह ताला ने उन्हें एक ऐसी कामयाबी से नवाजा कि उनका नाम पाकिस्तान की तारीख में सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा और उनका ये रोशन बाब जो है वो हमेशा ताबिंदा रहेगा। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, मारूफ एटमी साइंसदान, मोहसिन पाकिस्तान, आज सुबह अपने खालिक हकीकी से जा मिले। उनकी नमाज जनाजा के मनाजिर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं फैसल मस्जिद इस्लामाबाद से। बराह रास्त लोगों का एक जम्मे गफ़ीर है, मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की एक कसीर तादाद है जो आज अपने इस कौमी हीरो को खराज तहसीन पेश करने के लिए, खराज अक़ीदत पेश करने के लिए और उनकी नमाज जनाजा में शिरकत के लिए यहाँ फैसल मस्जिद में मौजूद है। सिक्योरिटी के मरबूत इंतजाम किए गए हैं। ज़िले इंतजामिया इस वक्त मुकम्मल तौर पर चौकस है। पुलिस के साथ साथ रेंजर्स, इमदादी इदारों के एहलकार और पाक फौज के जवान भी फैसल मस्जिद में तैनात किए गए हैं ताकि नमाज जनाजा के दौरान जो है वो नज़्म ज़ब्त को बरकरार रखा जाए। और नाज़रीन, जैसे कि इमरान मनसब हमारे नुमाइंदे भी हमें आगाह कर रहे थे कि बारिश हो रही है और इसके बावजूद लोग जो हैं वो बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं और हर तरफ गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं, हर तरफ लोग ही लोग नज़र आ रहे हैं और ट्रैफिक का भी मरबूत जो है वो प्लान तश्कील दिया गया है ट्रैफिक पुलिस इस्लामाबाद की जानिब से। और इस्लामाबाद, रावलपिंडी और जो मज़ाफ़ात के इलाके हैं जहाँ जहाँ से लोग यहाँ पहुँच सकते हैं, हम देख रहे हैं कि इस वक्त सड़कों पर रश है और लोग रसाई हासिल करना चाह रहे हैं फैसल मस्जिद तक ताकि मारूफ एटमी साइंसदान मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की नमाज जनाजा में शिरकत कर सकें। बिल्कुल मनाजिर ऐसा ही है और ये पाकिस्तानी अवाम की, पाकिस्तानी कौम की मोहब्बत है, अकीदत है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के साथ और उनकी जो भी खिदमात हैं यकीनन उसके लिए एक कदर भी है, एक एहतराम भी है कि जो खींच कर ला रहा है लोगों को। बहुत दूर दूर से लोग जो हैं वो नमाज जनाजा में शिरकत के लिए आ रहे हैं। एक बड़ी तादाद हम देख सकते हैं कि इस वक्त वहाँ पर मौजूद है फैसल मस्जिद में और अभी भी लोगों की जो आमद का सिलसिला है वो जारी है। गो के अभी बिल्कुल 3:30 बजे के करीब का वक्त है और नमाज जनाजा का जो वक्त दिया गया था वो वक्त आन पहुंचा है, लेकिन इस वक्त भी लोगों का जो सफ़र है इस तरफ वो रवां दवां है, वो जारी है। लोगों की कोशिश ये है कि वो नमाज जनाजा में शिरकत कर सकें और अपने कौमी हीरो को जो आखिरी सफ़र की जानिब वो जो सफ़र है वहाँ पर एक मरतबा अलविदा कह सकें, वहाँ पर मौजूद रह सकें, क्योंकि ये कौम यकीनन अब्दुल कदीर खान की खिदमात को तो याद रखेगी, लेकिन आज इस मौके पर भी वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग मौजूद रहना चाहते हैं, नमाज जनाजा में शिरकत करना चाहते हैं, यकीनन उनके लिए दुआ गो भी रहना चाहते हैं। जी नाज़िया, बिल्कुल जो कौमी हीरोज़ होते हैं उनकी शख्सियत का यही खासा होता है कि वो पूरे वतन में जो है वो हर दिल अजीज़ होते हैं, मकबूल होते हैं और लोगों से ऐसी ही मोहब्बत और ऐसा ही खराज अक़ीदत वसूल करते हैं जो आज हम देख रहे हैं मारूफ एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के हिस्से में आया। 3:30 बजे का वक्त है और इस वक्त हम देख रहे हैं कि सफ़ बंदी जो है वो की जा रही है नमाज जनाजा अदा करने के लिए। मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात, वफाकी वज़रा, सर्विस चीफ, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, इसके अलावा डिप्टी चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली और दीगर आला शख्सियात जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। और इसके अलावा भी हम देख रहे हैं कि शहरियों की बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है। सिर्फ रावलपिंडी और इस्लामाबाद के ही शहरी नहीं बल्कि जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं, इस वक्त जो हमारे रिपोर्टर्स हमें आगाह कर रहे हैं वो भी अतराफ़ के शहरों से फैसल मस्जिद तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। इस्लामाबाद में इस वक्त बारिश हो रही है और बारिश के बावजूद यहाँ पर आवाम का एक जम्मे गफ़ीर है जो हम
دیکھ رہے ہیں فیصل مسجد کے احاطے میں پہنچا ہے اپنے محبوب رہنما ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے، ان کی نماز جنازہ میں شرکت کے لیے اور ان کی مغفرت کی دعا کے لیے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان وہ نام ہے جو پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ تابندہ اور روشن رہے گا، اور ان کی نماز جنازہ میں اس وقت شرکت کے لیے جتنی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں، جتنا رش ہم دیکھ رہے ہیں، یہ اس بات کا غماز ہے کہ اس طرح قوم کے جو ہیرو ہوتے ہیں ان سے قوم کا ہر فرد والہانہ لگاؤ رکھتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے، اور صرف ان کی پیشہ ورانہ خدمات ہی نہیں ہیں بلکہ مجموعی طور پر اگر ہم بات کریں تو فلاحی کاموں بھی انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور انہوں نے ایک فلاحی ادارہ بھی بنایا۔ درد دل رکھنے والی شخصیت تھے، محبت کرنے والی شخصیت تھے، اور ذاتی طور پر جو لوگ ان کو جانتے ہیں، جنہوں نے آج ٹویٹس کیے، جنہوں نے آج تاثرات دیے، انہوں نے یہی کہا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان اعلیٰ اوصاف اور اعلیٰ کردار کے ساتھ ساتھ اچھے اخلاق کے مالک تھے، شفیق انسان تھے۔ ان کے جسد خاکی کو فیصل مسجد تک پہنچانے کے یہ مناظر براہ راست ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اسکرین پر۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی پوری ٹیم بھی آج اس غمزدہ گھڑی میں ان کے خاندان کے ساتھ بھی اظہار یکجہتی کرتی ہے، اور پورے پاکستان کی طرح پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کا بھی آج ہر کارکن جو ہے وہ افسردہ ہے، اور ان کی مغفرت اور بخشش کے لیے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام کے لیے اپنے رب کے حضور دعا گو ہے۔ محسن پاکستان، ایک عظیم انسان، ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان آج صبح اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ انہیں پورے قومی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا۔ قومی پرچم آج سرنگوں ہے اور ہر محب وطن آنکھ آج اشکبار ہے۔ ہم اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر اعلیٰ شخصیات کی آمد کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے آج اس عظیم انسان کے انتقال کے بعد خصوصی طور پر اپنے تمام وزراء کو اور حکومتی اراکین کو یہ ہدایت کی کہ معروف ایٹمی سائنسدان محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے نماز جنازہ میں شرکت کے لیے تمام وفاقی وزراء اور حکومتی اراکین جو ہیں وہاں پر پہنچیں۔ تو ناظرین، اس بات سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی شخصیت، ان کی خدمات اور ان کی جو تعلیمات ہیں، بنیادی طور پر ان کی جو شخصیت کا ایک خاصہ اور جو پیغام ہے نوجوانوں کے لیے، وہ کس حد تک اہمیت کا حامل ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور مناظر اگر ہم ان کی شخصیت کی، جیسا کہ آپ نے بھی بات کی، اور اگر ہم ذکر کریں، نظر ڈالیں تو ایک جہد مسلسل ہمیں دکھائی دیتی ہے، ایک ایسی مسلسل محنت اور جدوجہد کے جس میں بہت ساری مشکلات بھی یقیناً آئیں۔ پھر ان کی صحت کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو وہ طویل عرصے سے علیل بھی تھے، لیکن اگر ان کی خدمات پر ہم نظر ڈالتے ہیں تو وہ کہیں پر ہمیں رکتی دکھائی نہیں دیتی۔ یہ وہ سفر تھا کہ جو جاری رہا ہر طرح کے حالات میں، اور پھر انہیں یقیناً ایک ایسی کامیابی ملی کہ ملک کو ایٹمی طاقت بنانے کا صحرا ان کے سر گیا، اور یہ وہ عظیم کارنامہ ہے کہ جس نے پاکستان کو ایک ایسی پہچان دی، جس نے پاکستان کو ایک مستحکم قوم کے طور پر، مستحکم ملک کے طور پر دنیا میں متعارف کروایا۔ اور ایک جو ملکی دفاع کے حوالے سے بہت بڑی خدمت ہے یہ کہ ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر انہوں نے بنایا، تو اس حوالے سے ان کی جو یہ خدمات ہیں وہ یقیناً ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ وطن عزیز کا ہر شہری اس وقت غمزدہ ہے، ہر آنکھ پرنم ہے، اور اپنے عظیم قومی رہنما کو، اور رہنما اس لیے کہ انہوں نے محنت کے لیے ایک رہنمائی کی، ایک راستہ دکھایا کہ آپ نے آگے بڑھنا ہے تو اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی، آپ کو مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور پھر آپ کو اپنی محنت کا تسلسل بنیادی طور پر برقرار رکھنا پڑے گا۔ انہوں نے رہنمائی بھی بالکل ہمیں پرووائڈ کی، تو نوجوانوں کے لیے وہ یقیناً مشعل راہ ہیں۔ چلے جی، بسم اللہ۔ نماز جنازہ کی تیاری فرمائیں تمام لوگ، نماز جنازہ کی تیاری فرمائیں۔ پروفیسر جناب غزالی صاحب نماز جنازہ پڑھائیں گے اور دعا کریں گے حضرت محمد الیاس۔ حضرات، نماز جنازہ تیار ہے، آپ لوگ صف بندی کر لیں اور نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں۔ حضرت صاحب شروع کریں، دنیا کا بہت دباؤ ہے، سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، شروع کریں۔ نماز جنازہ شروع کی جا رہی ہے، نیت فرما لیجئے، صفیں سیدھی فرما لیجئے، نیت کر لیجئے، جنازہ شروع کیا جا رہا ہے۔ نماز کے لیے تیاری کر لیجئے، نماز شروع ہونے والی ہے۔
شروع کریں. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم. الحمدللہ. محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی نماز جنازہ کے مناظر آپ اس وقت براہ راست دیکھ رہے ہیں. فیصل مسجد اسلام آباد سے چند لمحے پہلے ان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے اور اس وقت ان کی میت کو لے جایا جائے گا H8 قبرستان, جہاں پر ان کو سپرد خاک کیا جائے گا. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اس وقت معروف ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی نماز جنازہ ادا کی گئی ہے فیصل مسجد اسلام آباد میں, اور اب سے چند لمحوں بعد ان کو سپرد خاک کرنے کے لیے ان کی میت کو جو ہے H8 قبرستان میں لے جایا جائے گا, جہاں ان کو قومی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. آج ہر محب وطن پاکستانی اشکبار ہے اور یقیناً غمزدہ ہے. ایک باب, سنہرا باب بند ہوا جس نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا اور جس نے ہمیشہ ہر مشکل کے خلاف چٹان بن کر جو ہے اس کا مقابلہ کیا. عزم سمیم رہے, نہ صرف اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو ان کا لوہا منوایا بلکہ ساتھ ہی ساتھ فلاحی کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. خاص طور پر ناظرین اس طرح سے آپ بات کر رہی تھی کہ رہنما ان کو اس لیے کہا جائے گا کہ جس طرح سے انہوں نے سائنس و تحقیق کے میدان میں اپنی حیثیت منوائی, جس طرح سے انہوں نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر کیا, جس طرح سے ان کے جو شخصیت کے اعلیٰ اوصاف ہیں اور انہیں بحیثیت انسان جو ہے وہ سراہا گیا ہے, وہ یقینی طور پر ہمارے نوجوانوں کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہیں, تاکہ پاکستان کو جو ہے ہر مشکل سے نجات دلائی جا سکے, تاکہ پاکستان کو ہر مشکل میں سرخرو کیا جا سکے. اور یہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان جیسی شخصیات ہی ہوتی ہیں جو ایسی تعلیمات فراہم کرتی ہیں. پاکستان کے معروف ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کر رہے تھے. تدفین کے حوالے سے بھی ہم آپ کو آنے والے بلیٹنز میں مزید اپڈیٹ کریں گے. پی ٹی وی نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. ملاحظہ کر سکیں گے آپ علاقائی خبریں. رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین. منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پی ٹی وی نیوز جائز بوزنا ایک خبر. محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان سن نماز جنازہ آو اسلام آباد فیصل مسجد مز ادا کرنا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان آج صبح وفات سپدمت.
یہ عمر 65 ورش ڈاکٹر عبدالقدیر خانن کور ملک دفاعس مز اہم کردار ادا تو تم ملک کے ایٹمی پروگرامک بانی ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کے ساری کھت بڑے سول اعزاز نشان امتیاز ست نواز آمت وزیر اعظم عمران خانن ڈاکٹر عبدالقدیر خان سندس انتقال سپدنس پہ سٹھا دکھ تو افسوس اظہار کران تہند مغفرت تو اہلکار خاطر صبر جمیل دعا کورمت پنس ٹویٹس من وزیر اعظم عمران خان وونمت کہ ملک جوہری طاقت بنانس من پور قوم تمن سی محبت کران صدر ڈاکٹر عارف علوین تہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان سندس انتقالس پہ سٹھا دکھ تو افسوس اظہار کورمت تمو پنس ٹویٹس من وونمت کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خانن کور ملک جوہری طاقت بنانس من اہم کردار ادا تو وون کہ ملک خاطر تہذ خدمات ہمیشہ یاد تھون مقبوضہ جموں تو من حریت رہنما تو تنظیموں پاکستان کس معروم ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان سندس انتقال سپدنس پہ تعزیت اظہار کورمت کشمیر میڈیا سروس مطابق جموں کشمیر پیپل لیگ ہند چیئرمین مختار احمد وازا وائس چیئرمین سید اعجاز رحمانی جموں کشمیر مسلم کانفرنس چیئرمین شبیر احمد ڈار حریت رہنما عبدالحد پرا یاسمین راجہ ڈاکٹر مصعب تو فاطمہ جان پنن بین بیانن من سگوار خاندان تو پاکستانی حکومت ست ہمدردی یکجہتی اظہار کورمت تمو مرحوم سند مغفرت درجاتن ہند بلندی باپت دعا تہ کورمت آزاد جموں تو ہند سابقہ صدر تو سابقہ وزیر اعظم سردار سکندر حیات خان سند نماز جنازہ آو ہوئی جہاز گراؤنڈ کوٹلی مز ادا کرنے نماز جنازہ مز کر آزاد ہند صدر بیرسٹر سلطان محمد چودھری وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم خان نیازی سابقہ وزیر اعظم سردار عبدالعتیق احمد خان حکومت کے وزراء سابقہ اسپیکر قانون ساز اسمبلی شاہ غلام قادر فیصل راٹھور سان سیاسی تو شرکت وزیر عمران خانن بزرگ سیاستدان سند انتقالس پہ دکھ تو افسوس اظہار کران وونمت کہ کشمیر تو کشمیر عوام خاطر تہذ خدمات ہمیشہ یاد تھون جموں کشمیر ینگ مینز لیگ ہند نائب چیئرمین زاہد اشرف اکس بیانس مز غیر قونوی تو نظر بند کوششن ست بدسلوکی تو تم مقبوضہ وادی نیبر دور دراز جیلن من منتقل کرنے شدید مذمت کرمز زاہد اشرف معروف آزادی پسند کارکن مشتاق احمد زرگر سند دون باپترن عادل زرگر تو داود زرگر سن مسلسل نظر بندی ہند شدید مذمت کرمز تمو انسانی حق ہند عالمی تنظیمن اپیل کرمز کہ تم ہین بھارتی حکومت کی طرف مقبوضہ جموں تو مز انسانیتس خلاف جاری سنگین جرمن ہند نوٹس کاشر پورٹ ووت بلٹن اجازت اللہ حافظ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کو مجھ سے محبت اپنے ماں باپ اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ نہ ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پی ٹی وی نیوز کی گوجی خبران السدامین محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی نماز جنازہ اسلام آباد میں ادا کی گئی ہے ڈاکٹر عبدالقدیر خان آج فعل وفات پا گیا تھا ان کی عمر 85 سال تھی ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ملک کا دفاع میں اہم کردار ادا کیا تو وہ ملک کا ایٹمی پروگرام کا بانی تھا انہوں نے پاکستان کی سب سے بڑو سول اعزاز نشان امتیاز دی نوازیو گیو تھو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا پسماندگان میں ان کی اہلیہ 2 بیٹی شامل ہے وزیر اعظم عمران خان نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا انتقال پر ڈونگا دکھ کو اظہار کرتا ہوا کیوں کہ ان کی مغفرت ٹبر وسط صبر جمیل کی دعا کی ہے اپنا ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کیوں کہ ملک نے ایٹمی طاقت بنان پر پوری قوم انسان محبت کرے صدر ڈاکٹر عارف علوی نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا انتقال پر ڈونگا دکھ کو اظہار کیے ہوئے اپنا ٹویٹ میں صدر مملکت نے کیوں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ملک نہ جوہری طاقت بنان میں اہم کردار ادا کیے ہوئے ملک وسط ان کی خدمات نہ قوم کدے بھی فراموش نہیں کرے گی بھارت کا زیر قبضہ جموں کشمیر میں حریت رہنما تنظیمہ نے پاکستان کا معروف ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا انتقال پر تعزیت کو اظہار کیے ہوئے جموں کشمیر پیپلز لیگ کا چیئرمین مختار احمد وازا وائس چیئرمین سید اعجاز رحمانی جموں کشمیر مسلم کانفرنس کا چیئرمین شبیر احمد ڈار
हुर्रियत रहनमा अब्दुल्ला खदपरा, यास्मीन राजा, डॉक्टर मौसब ते फातिमा जान ने अपना बख बख बयानामा सोगवार खानदान ते पाकिस्तानी कौमती हमदर्दी ते यकजहती को इजहार की हुए। उन्होंने अल्लाह ताला की दुआ की है कि वे मरहूम की मगफरत ते दर्जात बुलंद करें। आज़ाद जम्मू कश्मीर का साबिक सदर ते साबिक वज़ीर आज़म सरदार आयात खान की सिकंदर हवाई जहाज कोटली में अदा की गई है। नमाज जनाजा में सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी, वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम खान न्याजी, साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान, वज़राए हुकूमत, साबिक स्पीकर कानून साज असम्बली शाह गुलाम कादर, फैसल राठौर सने सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बुजुर्ग सियासतदान का इंतकाल पर दुख ते अफसोस को इजहार करता हुआ क्यों कि कश्मीरी तो कश्मीरी अवाम वस्ते इनकी खिदमत नाकाबिले फरामोश हैं। इसका नाली कुछ फिर खत्म हुई, इज़न दो रब रखो। मिंबर तेरा अर्शे बरी या रहमतुल लिल आलमीन या रहमतुल लिल आलमीन।